वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 27 मई 2024 बरोज़ पीर कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। आज अपने हल्का अहबाब में शामिल अफराद की फलाह व बहबूद का मंसूबा तैयार करने के अलावा अपने घरेलू और समाजी मामलात को हल करने में भी कामयाबी का हसूल मुमकिन बना सकेंगे। लेकिन अगर आप अपने शरीके ज़िंदगी के मशवरों के मुताबिक मुतहर्रिक होने की कोशिश करेंगे तो कामयाबी बआसानी हासिल हो सकेगी। आपकी मिजाजी कैफियत बेहतर होने की वजह से दूसरों के बारे में मस्बत सोच जन्म ले सकेगी। इसके अलावा दूसरों की मुश्किलात को हल करने में इनका साथ भी दे सकेंगे। इसके बाद अपने बारे में पैदा होने वाले सोचों का तजज़िया भी कर सकेंगे ताकि अपने अमली अमूर की अंजाम दही के दौरान किसी किस्म की मुश्किलात से बचाव के लिए पेशगी बंदोबस्त कर सकें। टॉरस बुर्ज सोर। आज अपने प्यारों से मुशावरत करके या इनकी रहनुमाई की वजह से अपने अमली अमूर में लाजमी कामयाबी हासिल कर सकेंगे। इस मस्बत और बेहतर दिन में आपको किसी भी फ़र्द से ऐसा कोई भी वादा नहीं करना चाहिए कि जिसकी पासदारी करनी आपके लिए मुश्किल या जानलेवा साबित हो सके। इंतहाई चाबकदस्ती और होशियारी के साथ अपने बहुत से अहम मामला से नब्रो आज़मा हो सकेंगे और इसमें कामयाबी का हसूल भी मुमकिन बना सकेंगे। ख़ासकर ऐसे मामलात को हतमी शक्ल देने या इनकी तकमील करने में कामयाब हो सकेंगे। कुछ ऐसे मामलात के जिनका आगाज़ आपने अरसाए कबल किया था, इनको निपटाने के अलावा दूसरों से मुज़ाकरात करके भी अपने मामलात को हल कर सकेंगे। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज आप सुबह से ही मुतहर्रिक और मुस्तअद नज़र आएंगे, जिसकी बिना पर अपने शराकतदारी के मामलात से भरपूर फ़ायदा उठा सकेंगे। लेकिन आपकी समाजी मसरूफियात में इजाफ़ा होने से आपकी इज़्ज़त और समाजी हैसियत में भी इजाफ़ा हो सकता है। आपकी समाजी मसरूफियात की वजह से आपकी मोहब्बत भरी ज़िंदगी में कई मुश्किलात पैदा हो सकती हैं। लेकिन अगर आपके हौसले जवान रहे और आपने उम्मीद का दामन हाथ से न छोड़ा तो आपकी मुश्किलात जल्द ख़त्म हो जाएंगी। आपको अपनी सेहत और पेशा वराना मामलात में किसी किस्म की फ़िक्रमंदी की कोई ज़रूरत नहीं होगी, क्योंकि ऐसा करने से आपकी सोचें मनफी होकर आपके जारी अमूर में मुश्किलात का बाइस भी बन सकती हैं। कैंसर बुर्ज सरतान। आज अपनी पेशा वराना ज़िंदगी में कोई ऐसा मार्का सर अंजाम देने की कोशिश करेंगे कि जिसे न सिर्फ सराहा जाएगा बल्कि इसका माली फ़ायदा भी आपको मिल सकेगा। मुमकिन तौर पर आपके लिए आज का दिन मतवक्का कामयाबियों की बुनियाद बन सकेगा। आज आपको किसी नई पार्ट टाइम मुलाजमत की पेशकश हो सकती है, जिसे कबूल करने के लिए सिर्फ अपने वजदान से ही काम लें, वरना बात खुल जाने से कामयाबी का हसूल मुमकिन ना रहेगा। किसी कारोबारी सफ़र या ज़ाती दौरे की कामयाबी की वजह से आपको बहुत से माली मफादात समेटने का मौका भी मिल सकता है, और ऐसे में आपकी मुलाकात किसी ऐसे फ़र्द से हो सकती है जो मुस्तकबिल में आपका शरीके कार हत्ता कि शरीके हयात भी बन सकता है। लियो बुर्ज असद। आज सुबह में ही कोई ऐसा गैर मतवक्का फ़ैसला कर सकते हैं जिसकी वजह से न सिर्फ आप अपनी ज़ाती ज़िंदगी में तब्दीली कर पाएंगे, बल्कि इस फ़ैसले से आपके सारे दिन का शेड्यूल तब्दील होकर रह जाएगा। इसके अलावा आपका कोई दोस्त आपकी मौजूदा माली हालत में आपकी मदद का ख्वाहां हो सकता है, जबकि आपको किसी हिचकिचाहट के बग़ैर इसकी अमली मदद कबूल कर लेनी चाहिए। शाम में किसी समाजी मामले में मुलव्विस हो सकते हैं या किसी पुराने मसले का हल तलाश कर पाएंगे। आपको अपने अंदर जन्म लेने वाले बेबुनियाद अंदेशों और शुकूक व शुबहात से निजात हासिल करनी चाहिए और हर हाल में अपने वजदान पर एतमाद करके ही मुख्तलिफ फ़ैसलों को हतमी शक्ल देनी चाहिए। विर्गो बुर्ज सुंबला।
آج آپ کو اپنے منتشر خیالات پر قابو پانے کے بعد ہی آگے قدم بڑھانے چاہیے تاکہ وقتی تبدیلی کی وجہ سے کسی قسم کی مشکلات یا رکاوٹیں آپ کو کامیابی کی راہ سے نہ ہٹا سکیں۔ ویسے تو فوری طور پر آپ کو کسی کاروباری دورے کی تیاری کرنی چاہیے، لیکن اس کی تیاری کرنے میں مشکل ضرور ہو سکتی ہے۔ اپنے آپ کو پر امید رکھیں اور کسی بھی حالت میں سامنے آنے والی تبدیلیوں، مشکلات یا رکاوٹوں سے خوف نہ کھائیں۔ اپنے حلقہ احباب میں شامل افراد سے اپنا رویہ مزید بہتر بنانے کی کوشش کریں، اور اگر بات خواتین کی آ جائے تو ہر حال میں اپنے رویے کی سختی کو ختم کرنے کی کوشش کریں تاکہ ہر قسم کی تلخی اور بحث و تکرار سے اپنے آپ کو دور رکھ سکیں۔ لبرا، برج میزان۔ آج ستاروں کے بہتر اور مثبت اثرات کی وجہ سے اپنے سماجی اور کاروباری امور میں کامیابی حاصل کر سکیں گے، جبکہ اس معاون وقت سے بھرپور انداز میں فائدہ اٹھانا بھی ممکن ہو سکے گا۔ ایسے موقع پر اپنے مقدر آزمانے یا ضدی پن سے کام لینے کی کوشش نہ کریں۔ آپ کو اگر اچانک کسی کاروباری دورے پر جانا پڑے تو ہچکچاہٹ سے کام نہ لیں، بلکہ آمادگی ظاہر کر کے فوائد کا حصول ممکن بنانے کی کوشش کریں۔ کیونکہ آپ کو بہت سے مالی مفادات کا حصول ملنے کے امکانات واضح ہیں، اپنے اہم کاغذات اور قیمتی اشیاء کی حفاظت کریں۔ کسی نئے سماجی تعلق کی ابتدا ہونے سے فائدہ اٹھا کر کسی خاص رشتے کی بنیاد استوار کرنے میں بھی خاصی آسانی ہو سکے گی۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج آپ کو کافی طویل عرصے کی ناکامیوں کے بعد کامیابیوں سے ہمکنار ہونے کا موقع مل سکے گا۔ اپنی من مانی کرنے سے گریز کریں اور حالات کے مطابق اپنے آپ کو ہم آہنگ کرنے کی کوشش کریں۔ آج اپنے مالی امور میں ترقی کی جانب قدم بڑھانے اور محبت بھری زندگی سے لطف اندوز ہونے کے مواقع میسر آ سکیں گے۔ اگر آپ کو ذمہ داریوں کے درمیان موقع میسر آ سکے تو اپنے اہم امور کو اپنے آئیڈیاز کے مطابق تکمیل کی منزل تک پہنچانے کی منصوبہ بندی کرنے کی کوشش ضرور کریں۔ آپ کے لیے بہتر ہوگا کہ آپ اپنے ساتھ کام کرنے والوں کے ساتھ تعاون کریں اور ان کی ہمدردی اور خلوص کا حصول ممکن بنانے کی کوشش کریں۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ آج اپنے مالی حالات کو بہتر بنانے کی سوچ متحرک ہو کر سامنے آ سکے گی، جس کی وجہ سے آپ کو بھی متحرک ہونا پڑے گا، جبکہ آپ کے سامنے کئی راستے کھل سکیں گے جن کی وجہ سے ممکنہ طور پر آپ کو کسی کاروباری دورے پر بھی جانا ہوگا جو آپ کے لیے مالی فوائد کا باعث بن سکے گا۔ آپ کو اپنے مالی اخراجات پر قابو پانے کے لیے آج کئی قسم کی کوششیں کرنا پڑیں گی، لیکن آپ کی سوچوں کا اصل محور آپ کی سماجی زندگی ہی ہوگی، جس کو بہتر اور پرسکون بنانے کے لیے آپ کو نہ صرف اپنی قدرتی خوبیوں اور خفیہ صلاحیتوں سے کام لینا ہوگا، بلکہ مشاورت کر کے اپنی عملی کوششوں کا آغاز کرنا ہوگا۔ سارے دن کی محنت اور جستجو کا نتیجہ کامیابی کی شکل میں ہی مل سکے گا۔ کیپریکورن، برج جدی۔ آج آپ کے لیے سب سے بڑی اور اہم بات آپ کے مالی حالات میں بہتری کی صورت میں سامنے آئے گی، اور اس کام میں آپ کی موجودہ ملازمت میں ترقی، کسی قسم کا مالی انعام، بونس یا پھر غیر متوقع طور پر خاندانی وراثت کا حصول بھی شامل ہو سکتا ہے۔ ایسے حالات میں سب سے بڑی پریشانی پیسے کا بلا ضرورت استعمال اور اپنے آپ کو فضول خرچی سے بچانا ہو سکتی ہے۔ اسی لیے آپ کو نقد رقم اپنے پاس رکھنے کی بجائے اس کی حالت کو تبدیل کر دینا چاہیے۔ خاص کر طویل المدتی سرمایہ کاری آپ کے لیے بہتر اور منافع بخش ثابت ہو سکتی ہے، اسی لیے آپ کو ایسے منصوبے آگے بڑھانے چاہیے، لیکن اپنے معمولات میں کمی کر کے اپنے آپ کو آرام ضرور دیں۔ ایکویریس، برج دل۔
آج آپ کو کاروباری امور میں کامیابیاں نہ ملنے سے سماجی معاملات میں بھی بہتری ممکن نہ ہو سکے گی، لیکن آپ اپنے طے شدہ اہداف اور خاندانی معاملات کے حل میں کامیاب ہو سکیں گے۔ لیکن اس کے لیے آپ کو بے بنیاد خدشات اور اندیشوں سے دور رہنا ہوگا۔ آپ کو اپنے امور کی انجام دہی میں خاص طور پر محتاط رہنا ہوگا، کیونکہ آپ جو بھی کام کریں گے اس میں نہ صرف کامیابی کا حصول ممکن ہوگا بلکہ یہ آپ کے مستقبل کی مستحکم بنیاد بھی بن سکے گا۔ یاد رہے کہ آپ کی مصروفیات اگر مثبت رہیں گی تو ہی آپ کو مثبت اور بہتر فوائد کا حصول ممکن ہو سکے گا۔ اس کے لیے آپ کو ہر طرح کی منفی سوچوں سے جان چھڑانے کی عملی کوشش ضرور کرنی چاہیے۔ پائسیز، برج حوت۔ آج آپ کی سماجی زندگی اور پیشہ ورانہ معاملات میں کامیابی حاصل ہونے کے امکانات خاصے کم ہوں گے، جس سے اپنے دل کے ارمان پورے کرنے کے مواقع بھی میسر آنا مشکل ہوں گے۔ آج آپ اپنی کارکردگی سے دوسروں کی خدمت ضرور کر سکیں گے، لیکن یاد رکھیں کہ آپ ہر ایک کو خوش نہیں کر سکتے، جبکہ اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے آپ اپنے طے شدہ اہداف لازمی حاصل کر سکیں گے۔ آج اپنے دوستوں کے ساتھ وقت گزارنے کا موقع ضرور مل سکے گا، جبکہ ان مصروفیات کی وجہ سے آپ کو اپنی گھریلو ذمہ داریوں سے فرار حاصل نہیں کرنا چاہیے، اور نہ ہی کسی قسم کی سستی سے کام لینا چاہیے، کیونکہ اس سے آپ کی موجودہ منصوبہ بندی کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔